المودت ہش کے انہ لوگوں کو پورا سال انتظار کریں دیں سب بچھے سوں مہمان آبن سی حسین دی ماں میں قریب تو ایک بین کرنا قبلہ موجود ہے مولا سلامت رکھے بشیر اعلان کیتا ہے مدینے آلے ہو شبیر ماریا گئے آلیہ واللہی ہے اس نے چوکی کرو ایڑے بیٹھے لوگ پچھن لگ گئے بشیر جوان جوان اے لڑکے مدینے دے بشیر دے سامنے ہے بشیر اعلان تا ہے کیتا ہے جی میں کیتا ہے منادی کرن والا جڑا اعلان کیتا ہے اسی پچھنا ہے علی اکبر والا ہے بشیر آدھے علی اکبر کو برچھی لگ سجے کہ میں نہ ڈٹھا کرو مجلے سے جنہا مسائے پڑھی نہ پیا ہوئے پوری توجہ نال بیٹھے کرو مجلے سے رومن والے آزادارو وقت نو خیش ازادے ہیں جنہاں دی عمران 12-13 سال 10 سال 11 سال 12 سال 13 سال 14 سال وہ بچے سامنے آئے منادی کرن والا حسن دا قاسم والا ہے بشیرہ دے جیندہ ہاتھ گھوڑے بچ گئے تواری ہے چند بندی ہیں دی نہیں بھئی ہاں دی ہیں آئے تا رومن واسطے سارے یہ بزرگ ہے کر رہے ہیں اس جوان دی ہے تو اسی دن ماتم واسطے آئے ہو نا سارے شامل ہوئے میں بین کرائی تھا رومن والے آزاد ہارو قبلہ موجود ان میں لفظ آکھنا چاہتا ہون قافلہ نہ جوانہ دا آیا ہے نہ بچہ دا آیا ہے چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں جڑیاں سامنے آکے آدھن منادی کرن والا حسین دی دھی والا ہی بھلا ہو جڑے ہے بھلا ہو ہے کرن والے صدقے ہے کرن والے مولا تو رہائے قبول کرے عزادارو وین کر کے بشیرہ دے وہ شام رہ گئی آتمیوں بزرگ زاکرین دا ترتیب دیتا ہے ایک مضمون ہے تو او میں ایک وین تو نس کر کے برکی بلا دے حوالے کران ٹر پئی عباس دی ماں ٹر پئی علی اکبر دی 7 سال دی ضعیف بہن سید ساجدین آنکھاں پھپی اجازتیں بہن دے رات ماما فرمائے سجاد تے کو شام کھا گئی ہے فرمائے میرا دل لے میرا تباما میرا لکھا ہے نگاہ پئی محمد انفیہ دی دھی دکھیا جی چاچا ہی تھے رکمانی تارے رات کو مسافر بیٹھ رہے سکھ دی ودی آئی ادھی چاچا جڑا سامنے بیٹھ ہے اے آنکھیں میں اٹھ نہ سکدا تکلیف نہ ڈیوے بیٹا آج نبی دی سفارش چاچا بھلنا لی نہیں کانڈ دیکھاں تا سجاد لگ رہے ٹر پہ محمد انفیہ بیس کم کرو اس دی تھوڑی بیس کم کرو میں وین کرا رومن والے آزادارو آئے محمد انفیہ ایک علمات مالیے سجاد دی چٹی ڈاڑی تے دید پہیے سجے کبھی کیوں رہ دے ہوں میرا سونا مسائب پہ پڑھنا مولا تو سلامت رکھے اپنے کہیں کم میں شلہ ہے نہ کرو تو پتہ جتھا آکے روندے پائیو شبیر بہن لاشاں چاہیے ہیں پرسے واسطے آئے ہو جتا بیٹھ گئے ہو جنہوں مسائب پڑھ ہندہ پہ ہوئے مکمل توجہ رکھی کرو رومن والے آزاد آرہو سکا چاچا تواری تہائی آئیے نا پہلے میرا دل سانجی آئے آئے سکا چاچا بھتریجے نو پی آد ہے بڑھڑا میرا سلام ہوئی جوان بسم اللہ بسم اللہ جوان چاچا میرا سلام چٹی ڈاڑی ہے چاچا سرین ہے سیدہ دے وال چٹے ہوں منلا رشتے مختہ نہیں میں لگ دا جو چاچا ہے قرائے ہے رومن والے آزادارو فرمائے زخمی ترے نال اچھا بولن کو دل نہیں کریں دا تو بولین ہے میرے ہاں لہن دے دل میرے آدھے میں زمین دے بے گے تیرے لا روہ مجبوراں را چھوڑ تو راب جی اس تو آقا جملہ میرے کل خوئی نہیں را چھوڑ سیدہ دے نہ اٹھا بڑی مدت بعد اپنی مرضی نال آج بیٹھا زخمی زخمی
راج چھوڑ میرے نال عظمت دی پردہ دار ہے ہائے اوچی کر کے سارے جتنے بیٹھے ہو رومن والے اسدارو تڑپ گئے سجاد فرمایا جان دی وجہ تو میں کو اٹھے نے دس تا صحیح تیرے نال کون ہے اکھا وسیع محمد حنفیا دیا زخمی میرے نال سجاد دی بہن ہے تُسے ہے کہ تیرا دوڑ پئیے باکر دا سارا گن کے فرمے دن میں بھی کلا نہیں میرے نال عباس دی بہن وہ مدد زخمی تر میرے پردادار اج ڈیر سر فر کے سیدہ دے کیڑا محمد دے جڑیاں میرے نالے رونا کو کھڑن دی عادت کوئی بڑے رنے باکر دا بابا سیدہ دے نروہ کھڑی آلیا بھی کڑائی نہیں مگر یزید دربار چکائی گھنٹیاں دے بادا دی آئی علی دی دھیا صدقے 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 بھلاؤں سرت ماتم کرنا لے حضدار اپنے خیغم میں چاہے نہ کرو رمن والے عزدار و محمد عدرا چھوڑ میرے نال عزل دیا پرددار سیدہ دینا اٹھا جڑیا میرے نال انہوں نے بھرا وادی موت کھا گئی ہے تو سماتم کیتا ہے محمد لے جا بدل کے آدھے زخمی تیری جا کوئی بھی آن دا میں اپنے طریقے نال اٹھا ہوا سیدہ دے باکر میری کان تو چولا چاہ ماتمیوں باکر چولا زخمہ تو ہٹایا ہے حنفیہ دی نگاہ پئیے گھوڑے تو لہے آیا ہے کان چم کے آدھے لگتا ہے چھوڑا وڑا لکھوئے لا سیدہ دے مارن آلے بدلے میری کان لا مرحبا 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 دومین باقی رہ گا جنہیں ہائے پہ کرے لیا حیرانوں کے نہیں بانا مجلس جو ہائے کرے دارانے رمن والے عزادار سیدہ دکھن کرے لا اپنی اندھیاں کو آنکھ میری کڑ پہ چھلا گوانے اللہ دے جہان تے پہلا منظر بنائے سکا بھرا ہے جے کڑ کی تیے سکی بہنے جس پردہ بڑھایا ہے جویں دکھیا ہو بہلے قدم چائل سجاد مٹی چھوڑی ہے بھائی ودھا کے آدھے ہو بالی ناٹر اکبر کوئنے اللہ مال بسم اللہ جنہیں سرت ماتم پہ کریں دے وین سنا دے لا رمن علی عزادار محمد باقر برداشت نہیں کر سگا جلدی دنا آلوان کے دکھیا دے دامل کو ہاتھ بے دامل کچھ کی آئیے بی بی آدھی اکانے میں عباسی بھتری جیاں سیدہ دے میں کو سنیان میں تیڑا بھتری جا باقرا موچم کے آدھی آپ واللہ ہے بابا نوی آیا سیدہ دے تیرے رہا تے خون سرت ماتم کی دا جوانا تو نوستے وہینے جلدی دلال پچھا ولی سجاد سنجانا لائی ٹورا ہوئے کڑیال جوانا بہن کو حال اللہ کے آدھے میری اکبر کمر تروڑ گیا میں نہ ہو گیا چمہ لطبا مرحبا جوانا سرت ماتم کیتا ہے سیدہ دا آخری میرا وینے جنہ سرت پرسا پڑے دیا آدھی من گیا تو سجا دے میری آنکھوں پھی آئے لا سارے والے ہو میری مار باب نہیں آیا سیدہ دے ہو دھکتے روندی بیٹھئے آدھی میری مار Thank you.
اچھا بسم اللہ اچھا میں پڑھ دینا وین کیوں خالی ہے جھولی میری امڑی دیا میرا کل گیا سگارا ہائیو ویرے جڑی پیو دے سینے سمدی ہائی مولا عزاداری ماتمداری پر